بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ایک مرتبہ پھر اس ادارے میں آ کے دلی خوشی ہو رہی ہے کہ الحمدللہ یہ پودا دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے اور ایک تنور درخت بننے کی طرف جا رہا ہے۔ یقیناً حضور جل امت کو وہ فرمان کہ میں اپنے طلباء کی دونوں آنکھیں روشن کرنا چاہتا ہوں، وہ دینی آنکھ ہو وہ دنیاوی آنکھ ہو، تو اس ادارے کو دیکھ کے، اس ادارے کی بلڈنگ کو دیکھ کے، اس ادارے کے سسٹم کو دیکھ کے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے ایک ایک ذرے اور ایک ایک اینٹ سے محبت کا پیغام جھلک رہا ہے۔ یقیناً ایک بچی جو آنے والے وقت میں ماں بنتی ہے اور وہ معاشرے کو ڈیولپ کرتی ہے، ایک نسل کو ڈیولپ کرتی ہے، یہاں یقینی طور پہ اس نسل کو پروان چڑھانے کے لیے ان بچیوں کو تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ بچیاں آئندہ جا کے ہمارے لیے روشن مستقبل بنیں گی۔ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اور اس میں صابر ایوب صاحب اور ان کی پوری ٹیم جو دن رات اپنی کاوشیں بروئے کار لا رہی ہے، یقیناً وہ قابل تحسین ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔